नाज़रीन इकराम, अगर हाथ जल जाए तो मुतासरा जगह पर फौरन सरसों का तेल लगा दो तो चाले नहीं बनेंगे। नहाने से पहले बालों को तेल से मालिश करें, जड़ें मजबूत होंगी और बाल घने होंगे। अगर कोई शुगर का मरीज है तो जव और चने का आटा खा ले तो शुगर कंट्रोल में आ जाएगी। 7 खजूरें रोजाना खाने वाला बंदा हर किस्म के जादू टोने से महफूज रहता है। बैठकर झाड़ू देने वाली औरतों को कभी रीढ़ की हड्डी का मसला नहीं होता। पेट की आधी से ज्यादा बीमारियां आहिस्ता और कम खाने से खत्म हो जाती हैं। हमेशा 5 किस्म के लोगों की सोबत में रहो। हौसला अफजाई करने वाले लोग, पुरजोश, पुरखलूस, पुरएतमाद और शुक्रगुजार। बादाम, किशमिश और केला दूध में डाल के पियो, बेपनाह ताकत आएगी और जिस्मानी कमजोरी खत्म हो जाएगी। सांस की तकलीफ हो या एलर्जी हो तो अदरक वाली चाय बनाकर पी लो तो यह बीमारी, तमाम बीमारियां खत्म हो जाएंगी। अगर हमेशा के लिए जवान रहना चाहते हो तो सबसे पहले अपने गुस्से पर कंट्रोल करो, क्योंकि ज्यादा गुस्सा करने वाले जल्दी बूढ़े हो जाते हैं। सोने से पहले जो इंसान आपके जहन में आया वही आपकी खुशी या गमी की वजह है। पुदीना की एक टहनी 1 लीटर पानी में डालें और दिन में 3 बार पिएं तो मैदे की तेजाबियत खत्म हो जाएगी। मच्छर को ओ पॉजिटिव ब्लड ज्यादा पसंद होता है, इसलिए जिनका ब्लड ओ पॉजिटिव है उनको मच्छर ज्यादा काटता है। भुने हुए चने रोजाना खाने से खांसी से निजात मिलती है। बदन को खूबसूरत बनाना है तो खुली हवा में बार बार सांस लें और पैदल चलने की आदत डालें। केला कैंसर की मर्ज से बचाता है, इसलिए ज्यादा से ज्यादा इसका इस्तेमाल करो। हर नमाज पढ़ने के बाद अपने हाथ अपने चेहरे पे फेर लो तो चेहरे पर कभी दाग धब्बे नहीं होंगे। कच्चे अनार का पानी अपने बालों पर लगा लो, बाल जल्दी बढ़ेंगे। आटे में नींबू डाल कर आटा कभी खराब नहीं होगा। नीम गर्म पानी पी लिया करो, इससे दिल के वाल हमेशा के लिए खुल जाते हैं। अमरूद हमेशा कच्चा खाओ, ज्यादा फायदा होगा। कच्ची सब्जियां खाया करो, आपके बदन में खूबसूरती पैदा होगी। मुंह पर केले के छिलके मस लो, कभी मुंह पर क्रीम लगाने की जरूरत नहीं होगी। सरसों का तेल नाक में डाल करके सोया करो, कभी पेट नहीं बढ़ेगा। शहतूत दिमागी कमजोरी के लिए मुफीद है। दांतों में कीड़ा हो या दर्द हो 2 इंच का टुकड़ा लें और पेस्ट बनाकर और इसमें नमक मिलाकर और नींबू का रस मिलाकर दांतों को साफ करो, दांत साफ हो जाएंगे। रोजा रखने वाले बंदे का दिमाग तेजी से काम करता है। रोजा रखने वाले बंदे का दिमाग तेजी से काम करता है। रोजा रखने से इंसान को 3 से 4 घंटे का आराम मिल जाता है। रोजा रखने से इंसान को 3 से 4 घंटे का आराम मिल जाता है। नहार मुंह आड़ू खाओ, दिमाग तेज होगा और याददाश्त तेज होगी।
ناشتے میں گندم کھاؤ، شوگر کم ہوگی اور انسان تمام بیماریوں سے بچے گا۔ اگر کان میں کوئی کیڑا یا مکوڑا چلا جائے تو سرسوں کے تیل سے کان کو بھر لیں، 2 منٹ میں کیڑا کان کے اوپری سطح پر آ جائے گا۔ اگر منہ پک جائے تو کھیرے کی جھاگ منہ پر لگا لو، چھالے ختم ہو جائیں گے۔ اگر منہ پک جائے تو کھیرے کی جھاگ منہ پر لگا لو، چھالے ختم ہو جائیں گے۔ چنے کی دال کے پانی سے 6 دن تک منہ دھو لو، چہرے کی کالی رنگت سرخ و سفید اور خوبصورت ہو جائے گی۔ گوشت کھانے سے پہلے کالا نمک چکھ لو یا گوشت کھانے کے بعد کالا نمک چکھ لو تو گوشت ہضم ہو جائے گا۔ اگر چائے پینی ہے تو ہمیشہ کھانے کے 1 گھنٹے بعد پیا کریں، اس سے تمام بیماریوں میں کمی واقع ہوتی ہے۔ نیم گرم پانی دانتوں کو مضبوط کرتا ہے، اس لیے نیم گرم پانی کا استعمال زیادہ سے زیادہ کرو۔ اگر آپ اپنے پیٹ سے پریشان ہیں یا پیٹ کے درد سے پریشان ہیں، آپ کا پیٹ دن بہ دن بڑھ رہا ہے تو اپنی خوراک کو کم کر لو، پیٹ 1 ہفتے میں چلا جائے گا۔ اگر آپ موٹاپے سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو کالے نمک کا استعمال کھانے سے پہلے کر لیں، اس سے کھانا ہضم ہوگا اور چربی میں اضافہ ہوگا۔ اگر آپ کا موٹاپا دن بہ دن بڑھ رہا ہے تو ایک کام کر لیں، شہد اور دیسی گھی کو بھینس کے دودھ میں ابال لیں اور نہاروں دن میں 2 بار بھی پی لیں تو انشاءاللہ آپ کا موٹاپا ختم ہو جائے گا۔ اگر آپ کو لکوہ کی بیماری ہے اور آپ پریشان ہیں، کوئی علاج نہیں مل رہا تو کبوتر کا گوشت زیادہ سے زیادہ استعمال کریں اور اندھیرے میں بیٹھ کر زیادہ سے زیادہ بیٹھیں اور روشنی سے پرہیز کریں اور موبائل کا استعمال بھی نہ کریں تو 1 ہفتے کے اندر آپ اس بیماری سے چھٹکارا حاصل کر لیں گے۔ اگر آپ مرگی کے مریض ہیں تو ان چیزوں سے پرہیز کریں، زیادہ میٹھا نہ کھائیں اور کسی کھلی گاڑی میں سفر نہ کریں اور زیادہ پیدل چلنے سے بھی اجتناب کریں اور جتنا ہو سکے نیم گرم پانی پی لیں تو مرگی ختم ہو جائے گی۔ اگر آپ کے پیٹ میں درد ہے تو کالے نمک کو 1 گلاس پانی میں ڈالیں اور 2 چمچ چینی کے ڈال لیں اور فوراً اسے پی لیں تو آپ اس بیماری سے نجات حاصل کر لیں گے۔ اگر آپ ہیضہ کی بیماری سے پریشان ہیں تو روٹی نہ کھائیں اور کوئی فروٹ بھی نہ کھائیں، دودھ کا استعمال بھی نہ کریں، کچھ بھی نہ کھائیں، صرف ان ہدایات پر عمل کریں۔ نمک والا حلوہ آدھی پلیٹ کھا لیں، دن میں 3 مرتبہ یہی استعمال کریں تو آپ ہیضہ کی بیماری سے نجات حاصل کر لیں گے۔ اگر آپ معدے کی تیزابیت سے پریشان ہیں تو کچی سبزیاں مت کھائیں اور چائے کا استعمال بالکل نہ کریں اور کچے پیاز کھانے سے اجتناب کریں اور پانی پی کر مت سوئیں، کھانا کھا کر پیدل چلیں اور یہ کہ نہار منہ ورزش کریں تو آپ معدے کی تیزابیت سے چھٹکارا حاصل کر لیں گے۔ اگر آپ کے بال گر رہے ہیں یا سفید ہو رہے ہیں کم عمر میں تو آپ کو کمزوری ہے جگر کی اور آپ کا جگر کو مضبوط بنانا ہے تو سیب کا جوس استعمال کریں اور بادام اور گھی کا استعمال کریں، دیسی گھی کا، تو آپ کا جگر مضبوط ہوگا اور آپ کے بال نہ گریں گے اور نہ ہی کبھی سفید ہوں گے۔